अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को खुश रखे। देखिए दोस्तों, सुबह का आगाज़ हो चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा सारा काम हो चुका है। मैंने जल्दी जल्दी फारिग हो गई मैं, क्योंकि आज दोस्तों जुमे का दिन है। जुमे का दिन बहुत ही ख़ास और अहम होता है ना अपने लिए, इसलिए अपन को जुमे की फ़िक्र जुमेरात से कर लेना चाहिए। मैं आधा सा काम कल ही पूरा कर लेती हूँ, क्योंकि जुमे का दिन जो होता है ना, वो बहुत ही शानदार जुमे का दिन होता है। जुमे के दिन की अपन को फजीलतें समझना चाहिए, अहमियत समझना चाहिए ना, कि जुमे का दिन कितना अफजल है। इसलिए जुमे के दिन को ख़ास ध्यान में रखते हुए अपना सारा काम करना चाहिए। अपनी नमाज़ों की फ़िक्र करो, अपने बच्चों की फ़िक्र करो, अपने शोहर की फ़िक्र करो, सबको हिदायत दो। जल्दी उठने की, जुमे की नमाज की तैयारी की, खुतबे की, गुस्ल की। अच्छे से गुस्ल करो, क्योंकि जुमे के दिन गुस्ल करना सुन्नत है ना। जुमे के दिन खूब अच्छा गुस्ल करो, अच्छा इतर लगाओ, बढ़िया कपड़े पहनो, बहुत खुशनुदी के साथ अपनी जुमे की तैयारी करो। जुमे के दिन की हुई इबादत बहुत ही, उसका बहुत ही अजर होता है। अपन इबादतें तो रोज़ ही करते हैं ना, मगर जुमे की ख़ास तौर पे अपन को करना चाहिए, क्योंकि जुमे के दिन का इबादत का जो अजर है ना, वो किसी दिन की नमाज़ों का, इबादतों का होता तो सब में है। कबूल करने वाली ज़ात तो अल्लाह की है ना, मगर ये है कि जुमे का दिन अपन को इससे भी बड़ा बताया गया है ना। और जुमे के दिन असर मगरिब के दरमियान अपनी दुआओं को कबूल करने का अल्लाह ने वादा करा है। इसलिए दुआओं में भी कोताही मत करो, दुआ भी खूब ही अच्छे से मांगो, बहुत आजीज़ी से मांगो, बहुत गिड़गिड़ा के अल्लाह के आगे हाथ फैला के दुआएं मांगो, है ना। क्योंकि जुमे के दिन अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी के बने थे, तो उसमें रूह डाली थी। तो अपन आदम की औलादों में से है ना, इसलिए अल्लाह ने वही असर मगरिब के दरमियान उनमें रूह डाली थी। तो इसलिए अल्लाह ताला इंसान की दुआ क्यों नहीं सुनेगा, ज़रूर सुनेगा। बस अपन मांगने वाले तो बन जाए ना, है ना दोस्तों। तस्बीहातें करो, 200 मरतबा दरूद पढ़ो अपने घर वालों के लिए। जो औरत अपने घर वालों के लिए, अपने बच्चों के लिए पाबंदी करती हैं और उन्हें फ़िक्र से जुमे के लिए, खुतबे के लिए भेजती हैं, तो उनको बहुत अजर मिलता है, बहुत सवाब मिलता है। अल्लाह ताला उस औरत से बड़ा खुश होता है। औरतों के लिए तो अल्लाह ने पल पल पे इबादत का सवाब दिया है। अपन बच्चों की फ़िक्र करते हैं, वो भी इबादत है। घर का काम कर रहे हैं, अल्लाह वो भी इबादत में शुमार करता है, मगर उसके साथ अपन को इबादत भी करना है ना। तो वो तो बहुत बड़ी वो हो जाती है उसकी अहमियत, कि अपन घर की भी फ़िक्र कर रहे हैं और इबादत की भी फ़िक्र कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला कैसे खुश नहीं होंगे अपन से, है ना। इसलिए अपन को सारे काम इसी तरह से करना है। हर दिन अफजल है। अच्छा पढ़ो, कुरान शरीफ पढ़ो, नमाज़ें पढ़ो, तस्बीहात पढ़ो। तस्बीहात तो रोज़ ही पढ़ना चाहिए अपन को, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है। तस्बीहातें भी करना, नमाज़ें भी पढ़ना। ऐसा नहीं कि बस कुरान शरीफ पढ़ लिया तो हमारी सारी
عبادت مکمل ہو گئی، ہم نے نمازیں 5 وقت کی پڑھ لی تو ہماری نمازیں پوری مکمل ہو گئی۔ نہیں دوستو، ایسا نہیں ہے۔ ٹائم نکال کے بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں، اپن آن لائن بھی کتنا کچھ سیکھ رہے ہیں، آج کل کتنے دین کی باتیں چل رہی ہیں، علم کی باتیں چل رہی ہیں، اس لیے اپن کو ہر چیز کی فکر کرتے رہنا چاہیے۔ دیکھیے میرا نہانا دھونا سب ہو گیا، پورا کام ہو گیا، اب میں نے چائے چڑھائی ہے، بس اب اس کے بعد میں وضو کر کے جلدی سے اپنے پڑھنے کی تیاری کروں گی۔ مجھے بہت فکر رہتی ہے، جب آنکھ کھل جاتی ہے تو ایسا لگتا ہے کہ صبح جمعہ ہے، بیچ میں سوتے میں یہ ہوتا ہے۔ فکر کرنا بہت اچھی بات ہوتی ہے نا دوستو۔ خوب عبادت کرو، خوب عبادت کرو، اللہ کو راضی کرو، اپنے گھر کی خوشیوں کو دوبالا کرو، یہی سب چیزیں تو اپن کو خوشیوں کا راستہ بتاتی ہیں نا۔ اور اللہ سے اپنی ہر غلطی کی، ہر اس کی، اپن جو پڑھتے ہیں، نمازیں پڑھ رہے ہیں، کچھ بھی عبادت کر رہے ہیں، اس میں جو بھی غلطی ہو اللہ سے اس کی معافی بھی طلب کرتے رہو، معافی دن بھر مانگتے رہنا چاہیے، اور اپنے بچوں کے حق میں بہت دعائیں کرنا چاہیے۔ بچوں کو کبھی بھلا برا نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ ماں باپ کی دعا عرش تک جاتی ہے نا۔ تو اللہ تعالیٰ ماں باپ کی دعا بد دعا کبھی رد نہیں کرتا، بچے کتنے بھی بڑی غلطی کر لیں مگر صبر کر لو، مگر ان کو کبھی بد دعا مت دو، ان پہ ناراضگی مت جتاؤ، اور اللہ سے یہی دعا کرو کہ اللہ ان کو نیک صالحین بنائے، ہے نا۔ تو اللہ اپنا سب اجر و اجل اچھا کریں گے۔ اور سب کچھ پڑھیے آپ لوگ، یاسین شریف پڑھیے، سورہ واقعہ مغرب کے بعد پڑھیے یاسین شریف کا۔ تو ایسا ہے دوستو، ہر نماز کے بعد روزانہ ایک بار یاسین شریف پڑھ لو، آپ پھر دیکھنا اس چیز کا کمال اللہ تعالیٰ کیسے آپ کا ساتھ دیتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ آپ کو نوٹوں کی بارش ہو جائے گی یا کچھ، ایک جو سکون گھر کے اندر آتا ہے نا، وہ سب انہی چیزوں سے آتا ہے نا۔ خوب صدقہ، جمعے کے دن تو ضرور صدقہ دیا کریں، جمعے کے دن کا صدقہ بہت اچھا ہوتا ہے، بہت افضل بھی ہوتا ہے، اور جو دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے لیے بھی آپ صدقہ دیں، اپنے لیے بھی دیں، اپنے بچوں کو، بچوں کے نام کا، میاں کے نام کا، سب کے نام کے دینا چاہیے، ہے نا دوستو۔ اور عصر کی نماز کے بعد 200 مرتبہ درود شریف کا ہر مطلب روز ہی کرنا ہے، اور جمعے کے دن تو بہت ہی فضیلت ہے درود شریف کی، اور چلتے پھرتے درود شریف استغفار روز میں اپن کو منہ سے، اپن اپنا کام کر رہے ہیں تو اللہ کا ذکر کرتے رہو، وہ بہت ضروری ہے، اللہ کا ذکر، اپن کو یہ فکر کرنا اور اللہ کا ذکر کرنا بہت بڑی، اس کی اپن کو وہ بنے گی ایک مثال، اللہ تعالیٰ اپن سے راضی ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ ہم تو یہی سوچتے ہیں دوستو، کیونکہ ہم کوئی مولوی نہیں ہے، مگر دین کی تھوڑی بہت جاننے کی ہم روز کوشش کرتے ہیں، اور ماشاءاللہ ہماری والدہ جو ہیں وہ بہت دیندار ہیں، ہمارے بھائی یہ لوگ بھی بہت دیندار ہیں، سبھی لوگ بہت دیندار ہیں، اور بھتیجی انہیں مدرسہ چلاتی ہیں، بھانجی ہماری امی حبیبی کے نام سے ماشاءاللہ۔ تو سب کچھ ہم کو سیکھنے کو ملتا رہتا ہے، اور کوشش بھی کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ علم جو ہے نا، چاہے وہ ہندی کا ہو، چاہے وہ اردو کا ہو، چاہے وہ عربی کا ہو، علم کبھی کسی کا مکمل نہیں ہوتا، اپن جب تک چاہیں اس کو پڑھ سکتے ہیں، وہ سیکھ سکتے ہیں۔ اب اپن اسکول میں پڑھتے ہیں، پھر کالج میں پڑھتے ہیں، تو اپن
پڑھتے چلے، اس کی آگے کی پڑھائی پڑھنا ہے، اس کی آگے کی ایسے ہی دین کا معاملہ ہے دوستو۔ چلیے اپن تو یہی بولیں گے دوستو، اپنی زندگی اچھی بنانا ہے تو اپنی نیت، اپنی عادتیں اچھی بناؤ، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپن کو اس کا اجر ضرور دے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، ہم بھی آپ لوگوں کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ نیکسٹ بلاگ میں پھر ملتے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔